بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو دوستو، شربت بزورین، اس کے فوائد بہت ہی مفید، جگر، گردوں اور مثانے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ پیشاب کی تکالیف سے نجات دلاتا ہے۔ اس کے باقاعدہ استعمال سے پیشاب کھل کر آتا ہے، جگر، گردوں اور مثانے کے فاضل مادوں کو خارج کر کے ان کے افعال کو درست کرتا ہے، یعنی یہ جو تمام مین پارٹس ہیں ان کے لیے انتہائی بہترین ہے۔ بخار کی علامات کو دور کرنے کے ساتھ ساتھ جگر، گردوں اور مثانے کی گرمی کو بھی دور کرنے میں انتہائی معاون ہے۔ خون میں موجود زائد حدت کو دور کرتا ہے، یعنی گرمی کو دور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دوران نفاس زچہ کے لیے انتہائی مفید ہے، بہت ہی عظیم پیاس بجھانے والا ہے، آپ کو تیز کرتا ہے اور آپ کو سن سٹروک سے بچاتا ہے۔ یہ ایک اچھا ڈیٹاکسیفائر ہے، سکون بخش ہے اور انتہائی لذیذ بھی ہوتا ہے۔ شربت بزوری قدرتی اجزاء کا مرکب ہے جو نہ صرف گرمی کو مار دیتا ہے بلکہ آپ کو ہائیڈریٹ بھی رکھتا ہے، یعنی آپ کے جلد کے اندر بھی یہ اس کی پانی کے اثرات چھوڑتا ہے۔ شربت بزوری کے ساتھ ساتھ آپ کے کاس کریم، پھل وغیرہ کو بھی اس سے اچھا بنا سکتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ جب آپ کا جگر، گردے اور مثانہ درست کام کر رہے ہوں تو یہ آپ کے دماغ، دل اور لنگس کو بھی تندرست رکھتے ہیں، یعنی اگر مین پارٹس آپ کے آرگن یہ کام صحیح کر رہے ہیں تو باقی چیزیں بھی آپ کی ٹھیک ہو جائیں گی۔ کوئی بھی دوا ڈاکٹر یا مستند حکیم کے نسخہ کے بغیر نہ لیں اور بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں۔ یہ صرف انفارمیٹیو ویڈیو ہے۔